کہ ظلم پروردہ تو عنیم کے ایوانوں سے ظلم پروردہ تو عنیم کے ایوانوں سے بیڑیاں تکتی ہیں زنجیر صدا دیتی ہے تاکہ تعدیب سے انصاف کے گھورتے ہیں اور مسند عدل سے شمشیر صدا دیتی ہے مگر ہے عظمت انسان کے سنہری خوابوں میں کسی تار کی صفت کا پرستار نہیں میرے افکار کا عنوان ارادت تم ہو تم ہو تم ہو اور میں تمہارا ہوں تمہارا لٹیروں کا وفادار نہیں جو وجہ تخلیق کائنات بنی اپنی بات کا آغاز کرنے سے پہلے اپنے بڑے بھائی اور قائد جاوید شاہد کی طرف سے ایک نظم آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں کہ ظلم پروردہ تو عنیم کے ایوانوں سے ظلم پروردہ تو عنیم کے ایوانوں سے بیڑیاں تکتی ہیں زنجیر صدا دیتی ہے تاکہ تعدیب سے انصاف کے گھورتے ہیں اور مسند عدل سے شمشیر صدا دیتی ہے مگر ہے عظمت انسان کے سنہری خوابوں میں کسی تار کی صفت کا پرستار نہیں میرے افکار کا عنوان ارادت تم ہو تم ہو تم ہو اور میں تمہارا ہوں تمہارا لٹیروں کا وفادار نہیں آج کی اس تقریب کے رئیس دھولا میرے بڑے بھائی ممبر ضلع کونسل جاوید شاہد ایڈوکیٹ صاحب اسٹیج پہ جتنے بھی قائدین بیٹھے ہیں میں چونکہ سہرسہ سے تعلق رکھتا ہوں نام نہیں جانتا پنڈال میں جتنے بھی میرے دوست بھائی بزرگ بیٹھے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے تو میں آپ سب کو کھجٹا کی باغیرت اور باشعور عوام کو سلام پیش کرتا ہوں کہ جس طرح آپ نے اپنے عظیم قائد اپنے بھائی جاوید شاہد کا استقبال کیا اور استقبال کی شکل میں یہاں اس پنڈال تک لے آئے میں آپ کا اپنی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کو خراج تعظیم پیش کرتا ہوں اس لیے کہ آج پاکستان تحریک انصاف پہ انتہائی کڑا وقت ہے انتہائی مشکل وقت ہے اور جہاں ایک طرف ہر طرح طرح کی پابندیاں ہیں پاکستان تحریک انصاف پہ پاکستان تحریک انصاف کا نام لینا جرم ہے پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا لہرانا جرم ہے عمران خان کی تصاویر لگانا جرم ہے وہاں آپ کیسے نڈل و بے پاک ارکن اس بات کا گواہی دے رہے ہیں کہ جب تک آزاد کشمیر اور پاکستان اور دنیا بھر میں پاکستان تحریک انصاف کا کارکن ہے پاکستان تحریک انصاف کے قائد عمران خان کے نظریے فلسفے اور تحریک کو کوئی طاقت سے نہیں دبا سکتا Thank you.